اللہ نے بڑی نعمتیں ہمیں عطا کی, یہ کائنات کا ذرہ ذرہ نعمت ہے نا اللہ کی. خلق لکم ما فی الارض جمیع, سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا اے بندو اس زمین میں جو کچھ ہے نا یہ میں نے تمہارے فائدے کے لیے خلق کی, ہر شے نعمت ہے نا. بار بار اللہ نے سورہ رحمان میں کہا نا اے گروہ جن و انس فبئی علی ربکما تکذبان, تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. ہر جگہ نعمتیں ہیں نا, ہر شے نعمت ہے نا. اللہ نے ہر شے فائدے کے لیے ذکر کیا ہے, لیکن جاؤ قرآن پڑھو اللہ نے نعمتوں کا ذکر کیا لیکن کہیں پہ یہ نہیں کہا یہ میری نعمت تم پر احسان ہے. نعمت ہے لیکن احسان نہیں کہا. زمین نعمت ہے احسان نہیں, آسمان نعمت ہے احسان نہیں, فضا نعمت ہے احسان نہیں, بارش نعمت ہے احسان نہیں, رات نعمت ہے احسان نہیں, دن نعمت ہے احسان نہیں, گرمی سردی نعمت ہے احسان نہیں. لیکن اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا, مجھ اللہ کا ان مومنوں پر احسان یہ ہے کہ ان میں میں نے اپنے محمد کو رسول بنا کے بھیج دیا. یہ احسان ہے خالق, اللہ رب العزت نے ہمیں وہ نبی عطا فرمایا, اللہ جس کو مبعوث کرنے کو احسان شمار کرتا ہے. یہ احسان ہے میرا کہ میں نے تم میں اپنے حبیب کو نبی بنا کے بھیج دی. اللہ نے کتنا احسان کیا, اللہ کسی اور نبی کا امتی بنا دیتا پتنی وہیں رہتے, پتنی اس نبی کی بد دعاؤں کا شکار ہو جاتے, خدا نخواستہ کہاں زندگی گزارتے. اللہ نے ہمیں رؤوف رحیم مہربان نبی عطا فرمایا.